पहले बात कोरोना वायरस की। कोरोना की दूसरी लहर में शिद्दत, लाहौर हॉट स्पॉट करार दे दिया गया। सूरत हाल संगीन होने पर कल से मार्केट्स, शॉपिंग मॉल्स रात 10 बजे बंद करने का ऐलान किया गया है, जबकि तफरीह गाहें भी शाम 6 बजे बंद कर दी जाएंगी। शहर के मेडिकल स्टोर्स, हॉस्पिटल और क्लिनिक्स नॉन स्टॉप खोलने की इजाजत है। NCOC ने मास्क की पाबंदी भी लाजमी कर दी है। मास्क के बगैर कोई घर से ना निकले। कारोबारी मराकज भी रात 10 बजे बंद कर दिए जाएं। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के पेश नजर NCOC ने हिदायत जारी कर दी। मुल्क भर में मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया। बाजार, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और रेस्टोरेंट समेत पब्लिक मकामात पर मास्क का इस्तेमाल लाजिम होगा। तमाम मार्केट, शॉपिंग मॉल्स, शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट्स रात 10 बजे तक बंद कर दिए जाएंगे। ताहम जरूरी सर्विसेज, मेडिकल स्टोर्स, क्लिनिक्स और अस्पताल मामूल के मुताबिक खुले रहेंगे। फैसले के मुताबिक पब्लिक पार्क शाम 6 बजे बंद कर दिए जाएंगे, जबकि हॉट स्पॉट इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद किया जाएगा। ब्रीफिंग में बताया गया कि कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में कोरोना तेजी से फैल रहा है। मुजफ्फराबाद, मीरपुर और गिलगित भी मुतासरा शहरों में शामिल हैं। NCOC के मुताबिक 36,000 से ज्यादा आबादी के 4,374 मकामात पर लॉकडाउन किया गया है। जबकि इस हुकूमती फैसले पर ताजी रहनुमा बरहम है। चेयरमैन रेस्टोरेंट एसोसिएशन का रात 10 बजे होटल बंद करने से इनकार। हुकूमती फैसले से कई कारोबार तबाह हो जाएंगे। ताजरों की हुकूमत फैसले पर नजर साने की अपील सामने आई है। रीढ़ की हड्डी है क्या? ये रीढ़ की हड्डी है कि इनका गला दबा दिया जाए? हम इस हक में नहीं है। हम तो कहते हैं ठीक है, लोगों की जाने अजीज है, करना चाहिए। जैसे ऐलान किया कि बड़ी मराद देंगे जनाब, कोरोना मराद दे रहे हैं। कौन सा प्रॉपर्टी टैक्स माफ कर दिया आपने? कौन सी इसकी किस्तें कर दी हैं आपने? मुझे ये बताएं ना, टैक्स में कौन सी मराद दी है लोगों को? लोग मर गए हैं, मईशत बर्बाद हो गई है, तिजारत बिल्कुल खाना खराब हो गया इस मुल्क का। आज फिर मरते हुए को आपने मारने वाली बात की। एकदम से उठे और आंख खुली आपकी और आपने ऐलान कर दिया कि 10 बजे के बाद सब कुछ बंद। मैं फिक्रिया है, मैं एक जुमला कहूंगा गवर्नमेंट को कि बड़ी क्लियर हूं इस बात में, इफ यू आर फेलिंग टू प्लान दैट मीन्स यू आर प्लानिंग टू फेल। ये गवर्नमेंट ने करके दिखाया है। इनको आवाम की ना कोई फिक्र है, ना कोई परवाह है। एकदम फैसला कर देते हैं कि रात को 10 बजे रेस्टोरेंट बंद हो गए हैं। आगे बढ़ते हैं। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट जिना हॉस्पिटल गौहर एजाज की ज़ेर-ए-सदारत एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ। जिना अस्पताल का सीपेज का और संगीन देरीना मसाइल हल करने के लिए मंसूबों की मंजूरी दी गई है। गायनी, कार्डियोलॉजी और कैंसर के स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर बनाने का भी फैसला किया गया। गौहर एजाज कहते हैं कि जिना अस्पताल को बैनुल अक़वामी मेयार की तिबी सहूलियात का हामिल बनाया। प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल, प्रोफेसर जुबैर अकरम, प्रोफेसर तहसीन रियाज, प्रोफेसर अमरीन अनवर, प्रोफेसर बिस्मा खान, MS, डॉक्टर याहिया सुल्तान, सईद अलवी समेत दीगर इंतजामी डॉक्टर्स मौजूद थे। इस मौके पर गौहर एजाज ने कहा कि जिना अस्पताल को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने का मिशन जल्द मुकम्मल किया जाएगा। गायनी, कार्डियोलॉजी और कैंसर के अलग ब्लॉक तामीर होंगे ताकि मरीज प्राइवेट अस्पतालों की बजाय जिना अस्पताल का रुख करें। मैं समझता हूँ हमारे मेजर डिपार्टमेंट्स हैं कार्डियक, तो कार्डियक इमरजेंसी और कार्डियक का पूरा डिपार्टमेंट मुझे अलहदा चाहिए, जिसकी पूरी बिल्डिंग मैं प्लान करने के लिए डॉक्टर जुबैर को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहा हूँ। हमारा गायनी सबसे बड़ा रश हमारे पास हॉस्पिटल में गायनी का और बच्चों का, उसकी बिल्डिंग में मैं कहता हूँ मेन बिल्डिंग से निकाल के मुझे अलहदा बिल्डिंग बनानी है। तीसरा कैंसर ऑन्कोलॉजी, मुझे वो भी हॉस्पिटल से निकाल के अलहदा बिल्डिंग यहाँ पर बनानी है। 3 बिल्डिंग्स को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और तीनों बिल्डिंग्स मैं हुकूमत को पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें फ़ंड दे, नहीं होगी तो फ्रेंड्स ऑफ जिना इन तीनों प्रोजेक्ट्स को लेके जो है ठीक करेगी। एग्जीक्यूटिव कमेटी के अरकान ने भी अस्पताल की अपग्रेडेशन के मंसूबे को आइंदा 6 माह में मुकम्मल करने के अज़्म का इजहार किया। आज इस लैंडमार्क मीटिंग में एक कंसाइज प्लान अप्रूव किया गया है, जिसके मुताबिक कि सारे के सारे ड्रेनेज पॉइंट्स और सारी की सारी वाटर सप्लाई को टोटली नए सिरे से रीडू किया जाएगा। शॉर्ट टर्म जो है हम प्रपोजल अब प्लान जो है कि हम 2 MRI मशीन, एक की जगह 2 MRI मशीन इंशाल्लाह एक्वायर कर रहे हैं फॉर द हॉस्पिटल। शॉर्ट टर्म में जो है हम फ्रेंड्स ऑफ जिना से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो जो है विद पार्टनरशिप विद द कंपनी जो है हम विद इन 90 डेज कोशिश करें कि एक मशीन हमें लग जाए और उसके विद सर्विस कॉन्ट्रैक्ट्स एंड ऑल दैट, तो वो जो है फ्रेंड्स ऑफ जिना के साथ और हम डोनेशंस जो है जनरेट करके इंशाल्लाह ताला करेंगे। इसका टारगेट था ये कि हम 1 नवंबर से इसको स्टार्ट करेंगे और उसके लिए हमने तमाम जो उससे रिलेटेड होमवर्क था वो कंप्लीट कर लिया और आज उसकी डिटेल से प्रेजेंटेशन भी दी गई है
اور اس پریزنٹیشن میں جو مین ایشو تھا, جو بڑا پرانا ایشو ہے اس ہاسپٹل کا, وہ لیکیج اور سیپیج کا تھا. اس کے پرابلمس کا ڈائگنوسس اور اس کے سولوشنز پریزنٹ کیے گئے ہیں. ایگزیکٹو کمیٹی نے اسپتال کی ریڈیولوجی اور پیتھولوجی لیبس کی جلد اپ گریڈیشن کے لیے ہونے والی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا. کیمرامین علی عدنان کے ہمراہ زاہد چودھری, سٹی 42. لاہور سمیت پنجاب بھر میں اسموگ کی خطرناک صورتحال, اسموگ مانیٹرنگ سیل قائم کر دیا گیا ہے. فیکٹریز میں ٹائر جلانے پر پابندی پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا. اور 7 نومبر سے صوبہ بھر میں روایتی بھٹا خشت بند کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے. پنجاب میں الیکٹرک رکشے اور گاڑیاں چلانے کی تجویز پر بھی اتفاق ہو چکا ہے. پنجاب حکومت نے اسموگ سے نمٹنے کے لیے اسموگ مانیٹرنگ سیل قائم کر دیا ہے, جہاں صورتحال کی لمحہ بلمحہ مانیٹرنگ کی جائے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ صوبے بھر میں بایو گیس پلانٹ لگائے جائیں گے, جبکہ PCSIR کو صاف ہوا کی فراہمی کے لیے اسموگ ٹاورز تیار کرنے کا جائزہ لینے کی ہدایت کی گئی ہے. اجلاس میں پنجاب میں الیکٹرک رکشے اور گاڑیاں چلانے کی تجویز پر بھی اصولی اتفاق کیا گیا. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا کہ ڈپٹی کمشنرز کو ریلیف کمشنر کے اختیارات تفویض کر دیے گئے ہیں اور ہر ضلع میں اسموگ کنٹرول سینٹر قائم کیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ زگ زیگ ٹیکنالوجی سے چلنے والے بھٹا خشت چلتے رہیں گے. وزیر اعلیٰ کو بریفنگ دیتے ہوئے وزیر خزانہ ہاشم جمع بخت نے بتایا کہ پنجاب میں 43% اسموگ گاڑیوں کی دھوئیں کی وجہ سے پیدا ہو رہی ہے. 2 روز میں اسموگ پیدا کرنے والے اقدامات پر 204 FIR درج, 11,685 گاڑیوں اور 109 انڈسٹریز کے چالان کیے گئے ہیں. ادھر محکمہ ماحولیات کا ایئر کوالٹی مانیٹرنگ سسٹم کا ڈیٹا آن لائن کرنے کا فیصلہ. پنجاب IT بورڈ کی مدد سے فون ایپ تیار کی جائے گی, جبکہ محکمہ ماحولیات یورپین ٹیکنالوجی سے تیار کردہ نئے مانیٹرنگ سسٹم بھی خریدے گا. اور یہ مانیٹرنگ سسٹم لاہور کے مختلف مقامات پر آویزاں کیے جائیں گے. ہم لوگ کیا کرنے جا رہے ہیں کہ ہم لوگ ریئل ٹائم ڈیٹا کی طرف جا رہے ہیں, اور PATB کے ساتھ مل کر ہم لوگ ایک اینڈرائڈ اور ایک iOS کے لیے ہم لوگ ایپ بنانے جا رہے ہیں, جس کے بعد جتنے بھی اکوپمنٹ ہوں گے ان سب کو ہم آن لائن کریں گے اور ریئل ٹائم ڈیٹا ہر ٹائم اویلیبل ہوگا. اور یہ نہیں ہے کہ صرف ڈپارٹمنٹ دیکھ سکے گا, عام پبلک بھی اس موبائل ایپ کے تھرو AQI انڈیکس دیکھ سکتی ہے اور دیکھ سکتی ہے کہ اسموگ یا اوور آل جتنی ہیزرڈس گیسز ہیں ان کا عوام میں کیا ریشو جا رہا ہے. آگے بڑھتے ہیں. پنجاب حکومت کی ناقص حکمت عملی اور وعدہ خلافی شہریوں کو لے ڈوبی. 1 ارب 60 کروڑ ہاتھ آتے آتے رہ گئے. عالمی بینک سے گندم کی خریداری پر کیے گئے معاہدے کی کھلم کھلا خلاف ورزی, عوام پر بجلی بند کر گری. سابق دور حکومت میں پنجاب حکومت نے اسمارٹ ایگریکلچر پروگرام کے تحت ایک معاہدہ کیا تھا, جس میں ایک معاہدہ گندم کی سالانہ خریداری پر تھا. ذرائع کے مطابق عالمی بینک نے حکومت پنجاب کو کہا کہ وہ مالی سال 2021 میں گندم کی خریداری صرف 20 لاکھ میٹرک ٹن تک محدود رکھیں گے اور اوپن مارکیٹ میں گندم کی خرید و فروخت کو ترجیح دیں گے, تاکہ شہریوں کو آٹا سستے دام مل سکے. ذرائع کے مطابق اس معاہدے سے عام شہریوں پر بوجھ بھی کم پڑنا تھا اور گندم اوپن مارکیٹ میں اچھے دام میں فروخت ہو سکتی تھی, جس کے بدلے میں پنجاب حکومت کو عالمی بینک سے 1 ارب 60 کروڑ روپے بھی ملنا تھے. لیکن سٹی 42 کو ملنے والی دستاویزات کے مطابق موجودہ حکومت نے یہ معاہدہ ماننے سے انکار کیا اور 40 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدی اور اوپن مارکیٹ میں گندم کی خریداری کو ترجیح نہیں دی, جس کے باعث آج گندم بھی مہنگی ہے اور آٹا بھی. جبکہ حکومت عالمی بینک سے ملنے والے ایک سے حوالے سے موقف لیا گیا تو ان کے ترجمان کے مطابق موجودہ حکومت نے اس معاہدے کو وزیر اعلیٰ کو عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل برائے کار لانے کی ہدایت کی ہے. وزیر اعظم کی زیر صدارت ریور راوی پروجیکٹ پر اجلاس ہوا. بینک آف پنجاب اور ریور راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے. اور بلدیاتی الیکشن کی کچھ بات کریں تو الیکشن سے قبل تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کے لیے فنڈز منظور کر لیے گئے ہیں. وزیر اعظم پاکستان نے بلدیاتی نظام کے تحت حکومتی MNA اور MPA کے لیے پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. کہ رحیم اسٹور میں ساری جتنی بھی فرانس کی آئٹم ہے ساری بلاک بند کر دی ہیں. ہم رحیم اسٹور کو بہت اچھا سمجھتے ہیں, رحیم اسٹور نے بہت اچھا کام کیا ہے. ہم دوسرے بھی لوگوں کو کہتے ہیں رحیم اسٹور کو سپورٹ کریں, رحیم اسٹور کا ساتھ دیں اور یہ جتنی بھی آئٹمیں ساری بند کی جائیں. میں رحیم اسٹور آئی ہوں اور یہاں مجھے فرانس کا کوئی پروڈکٹ نہیں ملا اور میں اس چیز پہ بہت خوش ہوں اور بہت مجھے اچھا لگا. ہمیں فرانس کی کوئی چیز, کوئی ایسی پروڈکٹ نہیں لینی جو ہمارے دین کے خلاف جا رہے ہوں, اور یہ ہمارے دین کے خلاف جا رہے ہیں, ان کا ٹوٹلی بائیکاٹ. جبکہ ریٹیل سیکٹر کے بڑے گروپ الفتح گروپ نے بھی فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے. چیئرمین الفتح گروپ عرفان اقبال شیخ نے فرانسیسی مصنوعات کے کاؤنٹر سیل کرا کے مصنوعات کی فروخت روک دی ہے. فرینچ نے یہ ایک جو بدتمیزی کی ہے اور جو گستاخی کی ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی
اوپر ہم اس کو کسی صورت بھی برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جتنی فرینچ آئٹم ہیں ان کا سب کا بائیکاٹ کریں گے. خاص طور پہ لوریل جو اس میں ان کی پروڈکٹ ہے وہ ہم اس کو بالکل اس کے اوپر بائیکاٹ کر رہے ہیں, اور جب تک فرینچ پریزیڈنٹ اس کی معذرت نہیں کرتے تب تک ہم اس کو نہیں بیچیں گے. اور یہی فیصلہ ہم نے کیا, اور میں نے پورے لاہور میں بھی سب سے پوری اپنی انڈسٹری کو کہہ دیا ہے, ریٹیل کو, کہ تمام دکانیں بند کریں گی اور اس کے اوپر فوری طور پر آج سے عمل درآمد انشاءاللہ ہو جائے گا. ایک جانب جہاں فرانس کی جانب سے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر تمام چین سٹورز فرانس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں, تو دوسری جانب امتیاز سپر سٹور کی جانب سے فرانسیسی مصنوعات کی فروخت کا عمل جاری ہے. تاجروں اور شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر امتیاز سپر سٹورز نے فرانسیسی مصنوعات کی فروخت نہ روکی تو فرانسیسی مصنوعات کے ساتھ ساتھ امتیاز سپر سٹور کا بھی مکمل بائیکاٹ کر دیا جائے گا. مسلمان اپنی جان کی بازی لگانے کو تیار ہیں حرمت رسول پر. اب سب مسلم حکمرانوں کو سب سے پہلے یہ کرنا ہوگا کہ آپ فرانس سے اپنے سفیروں کو واپس بلائیں اور ان کے سفیروں کو واپس بھیجیں, اور ان کی جو پروڈکٹس ہے اس کا مکمل بائیکاٹ جو ہے وہ تمام ممالک کی جو ہے جتنے بھی سٹورز ہیں وہ بائیکاٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں. ان کا بالکل بائیکاٹ ہونا چاہیے اور پوری دنیا کے ممالک کو جو ہے نا وہ اس کا ایکشن لینا چاہیے, اسلامی ممالک کو خاص طور پہ. اگر کسی سٹور نے ابھی تک یہ بند نہیں کیا تو میں سمجھتا ہوں انہیں یہ لوگوں کی تکلیف, لوگوں کے جذبات سمجھتے ہوئے بند کر لینے چاہیے. جبکہ گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف لاہور سمیت صوبے بھر میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے. سیاسی سماجی تنظیموں سمیت وکلاء اور ایپکا ملازمین نے احتجاجی ریلیاں نکالی. مظاہرین نے حکومت سے فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ اور فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ کیا. پنجاب بار کونسل کی کال پر گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف لاہور سمیت صوبے بھر میں ہڑتال کی گئی. وکلاء کی جانب سے فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ اور فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ کیا گیا. فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف چوک ناخدا میں پیر رضا شاہ کی قیادت میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرین نے فرانس حکومت کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کا اعلان کیا. فرانس کے ساتھ ان کی تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیا جائے, اور ساتھ ساتھ ہم اپنے ملک کے حکمرانوں سے درخواست کریں گے کہ ان کے ساتھ ایمبیسیڈر جو ہمارے وہاں پہ ہیں ان کو بلایا جائے اور سفارتی تمام تر تعلقات کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا جائے. محکمہ مواصلات و تعمیرات میں آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن نے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر فرانسیسی حکومت کے خلاف ریلی نکالی. ریلی کے شرکاء نے حکومت سے فرانس کے ساتھ ہر طرح کے تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ کیا. پنجاب یونیورسٹی ملازمین نے بھی فرانس میں خاکوں کے خلاف ریلی نکالی. مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ پوری دنیا کے مسلم ممالک فرانسیسی سفیروں کو اپنے ممالک سے نکال باہر کریں. مسلم لیگ نون کے رہنما اور رکن قومی اسمبلی خواجہ سعد رفیق نے گستاخانہ خاکوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اس سلسلے میں پارلیمنٹ میں ایک جوائنٹ سیشن فوری بلایا جائے. اور اب بات مبارک دن 12 ربیع الاول کی، تو ایس پی ماڈل ٹاؤن دوست محمد کھوسا کا کہنا ہے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے ماڈل ٹاؤن ڈویژن میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے جا رہے ہیں. میجر ایونٹ جو ہے وہ آ رہا ہے لا اینڈ آرڈر اور سیکیورٹی کے حوالے سے. عید میلاد النبی کا جو ایونٹ ہے وہ آ رہے ہیں، وہ انشاءاللہ یہ جمعرات کی رات جو ہے وہ عید میلاد النبی کے حوالے سے جو ہے وہ تمام مسلمان جو ہے وہ اس کو منائیں گے. ٹھیک ہے، اس میں محفلیں ہوں گی رات کے ٹائم، دن کے ٹائم جو ہے ریلیز کے پروگرام ہیں. تو ہمارے ڈویژن میں کوئی 32 پروگرام ہیں. ٹھیک ہے، ان میں ہماری تمام منتظمین جتنے ہیں ان کے ساتھ میٹنگز ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، وہ ڈویژن لیول پہ ہو گئی ہیں. آج ایس ایچ اوز اور ڈی ایس پیز کے ساتھ میٹنگ ہم نے کر لی ہے. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی برلانے والا، نبی کریم کی ولادت باسعادت کا مبارک دن شہر بھر میں 12 ربیع الاول کی مناسبت سے محافل اور ریلیوں کا انعقاد کیا گیا. منڈگمڑی مارکیٹ میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے ریلی کا اہتمام کیا گیا. صدر منڈگمڑی مارکیٹ اعجاز بٹ کی قیادت میں نکالی جانے والی ریلی میں تاجر قائدین کی کثیر تعداد شریک ہوئی. کمشنر آفس میں محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد. نعت خواں حضرات نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں نعتیہ کلام کا نذرانہ پیش کیا. محفل میلاد النبی میں منہ مبارک کی زیارت بھی کرائی گئی. محکمہ اوقاف و مذہبی امور پنجاب کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے محفل میلاد اور کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا. محفل میں مختلف نعت خواں حضرات نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کیے.
मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के ज़रिए एहतमाम जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदिया इनात पेश किया, जबकि मारूफ स्कॉलर जुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी ने सीरतुन नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोशनी डाली। के शहर में पार्किंग के मसाइल पर हुकूमत को बिल आखिर ख्याल आ ही गया। पंजाब हुकूमत नए पार्किंग प्लाजा बनाएगी। हुकूमत पार्किंग प्लाजों की तामीर के लिए ताजी बरादरी की भी खिदमत लेगी। शहर में पार्किंग के मसाइल हल करने के लिए नए पार्किंग प्लाजों की तामीर का फैसला किया गया है। वज़ीर आला पंजाब ने पार्किंग प्लाजों के लिए जगह की निशानदही के अहकाम जारी कर दिए हैं। इस सिलसिले में हुकूमत पार्किंग प्लाजों की तामीर के लिए ताजिर बिरादरी की भी खिदमत लेगी। वज़ीर आला पंजाब ने ताजिर बिरादरी को पार्किंग प्लाजों की तामीर के लिए जगह की निशानदही की हिदायत की है। हुकूमत शाह आलम मार्केट, रंग महल, गुलबर्ग, उर्दू बाजार, मेन मार्केट में प्लाजे बनाने के मुकामात का भी जायजा लेगी। हुकूमत ने मार्केटों के मसाइल के हल के लिए कमिश्नर लाहौर डिवीजन की सरबराही में कमेटी को भी फाल करने का फैसला किया है। इस कमेटी में ताजरों के नुमाइंदों को भी शामिल किया जाएगा। जबकि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से लाहौर चैम्बर के वक्त की मुलाकात हुई। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने सनतकारों और ताजरों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी करवाई है। हम कारोबार में आसानियां पैदा कर रहे हैं और करते रहेंगे, उस्मान बुज़दार की जानिब से ये कहा गया। जबकि उनकी जानिब से मजीद कहा गया कि हज और उम्रे के लिए टूर ऑपरेटर्स की सालाना फीस भी खत्म करने का जायजा लिया जाएगा। ट्रैफिक वार्डन्स को लेने के देने पड़ गए। 14 साल पहले ट्रेनिंग करने वाले पहले बैच के ट्रैफिक वार्डन्स को फिक्स डेली अलाउंस खजाने में वापस जमा कराने का हुक्म दे दिया गया है। फाइनेंस डिपार्टमेंट के फैसले पर ट्रैफिक वार्डन्स में तशवीश की लहर दौड़ गई है और साबिक दौरे हुकूमत में अरसा दराज तक तैनातियां लेने वाले SHOs अब सीटों पर नहीं रहेंगे। CCPO ने SHOs की फहरिस्तें तैयार करवाना शुरू कर दी हैं। SHOs की कारकर्दगी के साथ साथ महकमाना सजाओं पर भी रिपोर्ट तैयार की जाएंगी। साबिक दौरे हुकूमत में तैनात रहने वाले SHOs को अब हटाया जाएगा। गाड़ी चलानी है तो टोकन टैक्स अदा करें, वरना गाड़ी बंद होगी। महकमा एक्साइज का 1 नवंबर से नाके लगाने का फैसला सामने आया है। महकमा एक्साइज ने माली साल के पहले 4 माह में शहर के 62% गाड़ी मालिकान से टैक्स वसूल किया। गैर कानूनी शराब लाइसेंस केस में गिरफ्तार साबिक DG एक्साइज जमानत पर रिहा हो गए। हाई कोर्ट का अकरम अशरफ गोंदल को 5-5 लाख के 2 जमानती मचलकों के एवज रिहा करने का हुक्म जस्टिस सरदार अहमद नईम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। और लाहौर हाई कोर्ट ने यकसां तालीमी निसाब लागू करने के लिए बड़ा फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस जवाद हसन ने करार दिया है कि यकसां तालीमी निसाब से ही लाजमी तालीम का आईनी मकसद हासिल किया जा सकता है। उनका कहना है कि उम्मीद की जाती है कि जमाते अव्वल से पंजम तक यकसा निजाम तालीम का इकदाम पाया तकमील तक पहुंचेगा। मुसलमानों को दुनिया में अपना मकाम हासिल करने के लिए तमाम इस्लामी ममालिक को एक नजरिए पर मुत्तफिक होना होगा। इस्लाम एक अमन पसंद मजहब है। दुनिया का अमन इस्लामी तालीमात पर अमल करके ही कायम रह सकता है। दुनिया को इस्लामोफोबिया से निकलना होगा। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही और सैनेटर कामिल अली आगा से मुलाकात में जुड़ावाला से चौधरी खिजर अब्बास जट और विहाड़ी से आज़ाद उम्मीदवार कौमी असम्बली राना सगीर अहमद गुड्डू ने अपने साथियों समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। और अब शहर में होने वाली सरकारी सरगर्मियों पर देखिए ये रिपोर्ट। कमिश्नर लाहौर जुल्फ़िकार घुम्मन की ज़ेर सदारत लाहौर की तरक्याती स्कीमों के हवाले से इजलास। कमिश्नर लाहौर ने वासा की मंजूर शुदा स्कीम में ताख़ीर की वजाहत तलब कर ली। DC लाहौर मुदस्सिर रियाज की ज़ेर सदारत इंसदाद पोलियो मुहिम के दूसरे रोज के हवाले से इजलास। पोलियो मुहिम पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। पोलियो मुहिम के दौरान गफलत की मुर्तकिब पोलियो लेडी हेल्थ वर्कर्स के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। इंसदाद पोलियो मुहिम का आज तीसरा रोज। डिप्टी कमिश्नर लाहौर मुदस्सिर रियाज के पोलियो मुहिम के हवाले से हंगामी दौरे हमीद लतीफ अस्पताल से मुल्हिका गार्डन टाउन का दौरा किया। सूबाई वज़ीर अभी आपको बताएं, मारी पेट्रोलियम और एयरफोर्स और पंजाब की टीमों ने कौमी ट्रे हॉकी चैंपियनशिप के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। लीग मैचों के आखिरी रोज इस्लामाबाद मारी पेट्रोलियम और एयरफोर्स ने अपने मैच जीत लिए। लीग मैचेस के आखिरी रोज के पहले मैच में इस्लामाबाद ने आजाद जम्मू कश्मीर को 4-0 से शिकस्त दी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।